ونفازي هزار طاني هاربو كابل كابلي وقدرت تجز باغ بنائے جد سنسار تمامی رنگ برنگی بوٹے لائے کچھ خاصی کچھ عامی او رنگ برنگی بوٹے لائے کچھ خاصی کچھ عامی او در مرشد دا خانا کعبا آج ضروری کریئے آج ضروری کریئے تقوى رکھ محبوبا وارا جل دیوارا ملیئے تقوى رکھ محبوبا وارا جل دیوارا ملیئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللهم اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم يا الله باغ اسن صبر کرو تو فضل فرماو سا کی دینی دنیا بھی نعمت عطا فرماو امين يا الله باغ اپنی یاد عطا فرماو بے ریا عبادت بے ریا بندگی بے ریا ذکر فکر کی توفیق بھی عطا فرماو يا الله باغ دنیا کمانے میں لال لال سب دین بھی کمانے میں توفیق عطا فرماو امين اخرت سنوارنے میں توفیق عطا فرماو كبر نجل زندگی ہے يا اللہ اپنے ساتھ اس نے والے نال دے سانی یا اللہ توفیق ہمت عطا فرماؤ بس اپنی قبر یاد رکھا اور اس پر فضل تک کم تے مہربانی فرماؤ صلی اللہ علیہ والہ وسلم